السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام حافظ محمد آصف ہے. ایز اے اسٹوڈنٹ میں اپنے تمام محفل طلبہ کے اسٹوڈنٹس کو یہ کلام پیش کرنے جا رہا ہوں, تو دعا گو ہوں, میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ میرا کلام پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے آقا میرے مولا, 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 میرے آقا میرے مولا. بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحر و بر مدینے میں, میں پھر روتا ہوا آہوں تیرے در پر مدینے میں. میں پہنچوں کوئے جانا میں گرے بچا کسی نہ چاہ, گرا دے کاش مجھے کو شوق تڑپا کر مدینے میں, گرا دے کاش مجھے کو شوق تڑپا کر مدینے میں. میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا. جس جس کو مدینے جانے کی تڑپ ہے وہ اس شعر کو سنتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو بلند کر دیجیے. مدینے جانے والوں جاؤ, جاؤ فی امان اللہ, کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں, کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں. میرے آقا میرے مولا, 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 میرے آقا میرے مولا. نہ دولت دو نہ شہرت دو مجھے بس یہ سعادت دو, نہ دولت دو نہ شہرت دو مجھے بس یہ سعادت دو, تیرے قدموں میں مر جاؤں میں رو رو کر مدینے میں, تیرے قدموں میں مر جاؤں میں رو رو کر مدینے میں. اور ایک بہت ہی پیارا شعر. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی, ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی, ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے, کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے, مبارک ہو شہ ہر دوسرا تشریف لے آئے, مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے, مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے. اور مزید اس طرح کی آپ ایجوکیشنل ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل محفل طلبہ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. ہاتھوں ہاتھ اس کو سبسکرائب کریں اور انشاءاللہ میری بھی حاضری اس اسٹوڈیو میں ہوتی رہے گی اور کلام پڑھنے کی سعادت بھی مجھے ملتی رہے گی. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ میرا آج یہ کلام پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.